الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اساکے پولیس سے بچائے، اساکے خوشی سے مسلمان کیا، اساکے خوشی سے آیا ہوں کور اساکے کیر بھی اساکے زور جفتی نہ رکھی، اساکے خوشی سے آیا ہوں کور اساکے پولیس وران کے چوہ اساکے زور جفتی نہ رکھی، اساکے خوشی سے آیا ہوں. قائم ہے اور جب انہوں نے اپنی مرضی سے یہ فیصلہ کر لیا ہے اور یہ اب اپنی مرضی سے جینا چاہتے ہیں، تو میں تمام اپنے اداروں سے یہ اپیل کروں گا، پولیس انتظامیہ سے اپیل کروں گا کہ وہ براہ مہربانی ان کو مکمل طور پر تحفظ فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ان کو دین اسلام پر استقامت عطا فرمائے اور ان کو اللہ تبارک و تعالی آنے والی تمام آفات و بلیات سے ان کو محفوظ فرمائے. ہماری دعائیں، ہماری تمنائیں، اور انشاءاللہ ہم جو بھی تعاون ان سے پاکستان کے آئین کے اندر رہتے ہوئے ان کے ساتھ جو کر سکیں گے انشاءاللہ وہ بھرپور انداز کے ساتھ ہم نبھائیں گے انشاءاللہ. صبر کرنی نہ تھی متیار ہے سائیں. پرسی جو ماں جی ہوں میں تیری پیچھیا شابت ہوئی عوام کے کھائے تھی نا ماں دھپے میں تو ماں نہ ہم اپنی مرضی سے مسلمان ہوئے، ہم اپنی مرضی سے شادی کی، ہم نے شادی کر دی. آپ اپنے فیصلے پہ خوش ہیں؟ خوش. مطمئن ہے اسلام قبول کر کے؟ کوئی زور زبردستی تو نہیں کی کسی نے؟ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اساکے پولیس سے بچائے، اساکے خوشی سے مسلمان کیا، اساکے خوشی سے آیا ہوں کور اساکے کیر بھی اساکے زور جفتی نہ رکھی، اساکے خوشی سے آیا ہوں کور اساکے پولیس وران کے چوہ اساکے زور جفتی نہ رکھی، اساکے خوشی سے آیا ہوں.